جانی جماعت شاہ لاسانی علی کا ہے وہ دل جانی جماعت شاہ لاسانی علی کا ہے وہ دل جانی جماعت شاہ لاسانی علی کا حسن سیرت حسن ثانی جماعت پیر لاسانی حسن سیرت حسن ثانی جماعت پیر لاسانی علی کا وہ ہے دل جانی جماعت پیر لاسانی علی کا ہے جانی جماعت پیر لاسانی تیری مادر جناب سیدہ اور باپ ہے حیدر تیری مادر جناب سیدہ اور باپ ہے حیدر تیرے نانا کی سلطانی جماعت پیر لاسانی تیرے نانا کی سلطانی جماعت پیر لاسانی علی کا ہے کہ دل جانی جماعت پیر لاسانی زمانے کے امیروں نے فقیروں نے یہ مانا ہے زمانے کے امیروں نے فقیروں نے یہ مانا ہے تیری ہے شان سبحانی جماعت پیر لاسانی علی کا ہے یہ دل جانی جماعت پیر